लेकिन जब इंसानों की बात आई तो उनके मंसूबे में कुछ भी नहीं था। को चेंज किया जाता है तो सबसे बड़ा हमारे लिए यही रिलीफ होगा क्रिश्चियन आबादी के लिए। सलाम पाकिस्तान नाज़रीन, मैं हूं तनवीर चौधरी और आप देख रहे हैं पाकिडेम टीवी। नाज़रीन, दुनिया के किसी भी मुल्क के कानून में शहरियों को तमाम बुनियादी इंसानी हकूक़, रोटी, कपड़ा और मकान, सेहत, तालीम जैसी बुनियादी ज़रूरियात देना हुकूमत की अव्वलीन ज़िम्मेदारी है। मगर आज हम आपको पाकिस्तान के सदर मकाम कैपिटल इस्लामाबाद में वाक़या एक रिहायशी कच्ची आबादी रिमशा मसीह कॉलोनी के बारे में आगाह करेंगे, जिसे PTI की हुकूमत गिरा करके वहाँ पर 10th एवेन्यू बनाना चाहती है। रियासत मदीना इस कच्ची आबादी को गिरा करके यहाँ पर 10th एवेन्यू की सड़क को गुजारना चाहती है। इस मंसूबे का बाकायदा आगाज़ IJP रोड से कर चुकी है, मगर यहाँ के गरीब आवाम क्या कहते हैं, क्या सोचते हैं, क्या मुतालबात करते हैं अपनी इस छत के बारे में, इसके बारे में बात दरअसल ये है कि ठीक है 10th एवेन्यू बनना चाहिए, ये नहीं कि मतलब हम ये नहीं चाहते कि गवर्नमेंट के काम में रुकावट बने, लेकिन गवर्नमेंट को चाहिए कि इतने लोग हज़ारों के हिसाब से लोग इधर रह रहे हैं तो उनका ख्याल किया जाए। ऐसा नहीं है कि मतलब लोगों को डिस्टर्ब किया जाए। गवर्नमेंट के प्लान में चेंजिंग हो सकती है, तो इनको लोगों का ख्याल रखते हुए थोड़ा सा इसको इस प्लानिंग को चेंज करने की ज़रूरत है ताकि लोगों को डिस्टर्ब ना किया जाए। यहाँ पे सारे गरीब लोग रहते हैं क्योंकि इनके पास कोई सोर्स नहीं है। लोगों ने बड़ी मुश्किलात से ये अपने सर पे छत रखी है, तो गवर्नमेंट को बजाय कि लोगों के सर पे हाथ रखे, लोगों को परेशान कर रही है। तो इस चीज़ से गवर्नमेंट को भी अवॉइड करना चाहिए और अपनी प्लानिंग में थोड़ा चेंजिंग करनी चाहिए। आप रियासत मदीना के वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से क्या कहना चाहेंगे कि रियासत मदीना में यहाँ पर कच्ची आबादियों पर जुल्म के हवाले से क्या कहेंगे आप? देखें, रियासत मदीना में तो बहुत कुछ था। अगर उसको देखा जाए, रियासत मदीना की बात करते हैं तो रियासत मदीना में गरीबों का, माइनॉरिटीज़ का, हर चीज़ का ख्याल रखा जाता था। उन्होंने कहा कि दरियाए फरात के किनारे अगर कोई कुत्ता भी मर जाता है तो उसकी भी ज़िम्मेदारी जो है रियासत पे आती है। तो इसलिए इनको चाहिए कि ये इंसान हैं। अगर रियासत मदीना की बात करते हैं तो उसके मुताबिक चलना चाहिए कि उनका लोगों का ख्याल रखा जाए जैसे कि रियासत मदीना में होता था। ये नहीं है कि आप लोगों को डिस्टर्ब करें, लोगों के मकान गिराएं। तो अगर ऐसा होता है तो फिर ये रियासत मदीना नहीं है, ये खोखले नारे हैं। एक और बात बताइएगा कि यहाँ पे दरख्त भी गिने हैं CDA ने कि कितने दरख्त इस राह में आएंगे और कितने बिजली के खंभे आएंगे, उनको दूसरी जगह लगा दिया जाएगा और एक दरख्त जो उखाड़ा जाएगा उसके बदले कई दरख्त लगाए जाएंगे। तो क्या इंसानों को जब बेघर कर दिया जाएगा तो उनके बारे में कोई प्लान डिस्कस किया कोई किसी मीटिंग में आके CDA ने या किसी और ने, आला हुकाम ने? नहीं, हमने तो यही सुना है कि दरख्त हटाए जाएंगे और दूसरी जगह उनकी जगह लगाए जाएंगे। और इसी तरह ये जो टावर लगे हुए हैं, खंभे लगे हुए हैं, इनको भी हटाया जाएगा, इनको दूसरी जगह लगाया जाएगा। लेकिन ये जो इंसान है, ये इंसान नहीं, उनकी नज़र में ये कीड़े मकोड़े हैं, इनको किसी प्लानिंग में नहीं रखा गया। अगर इनको इंसान समझते हैं तो पहले इनकी प्लानिंग होती, फिर कोई दूसरी प्लानिंग होती। ये अनफेयर है, ये अच्छी बात नहीं है। गवर्नमेंट को इस पे सोचने की ज़रूरत है ताकि लोगों को परेशानी से बचाया जा सके। नाज़रीन की वही हल्का है NA 53 जो कि नेशनल असम्बली का है, जहाँ से वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने इलेक्शन लड़ा और इसी आबादियों ने, और बिलखसूस I9 की आबादी और H9 की आबादी, जहाँ पर बहुत ज़्यादा वोट बैंक है,
انہوں نے ہی وزیر اعظم کو کامیاب کیا. آپ وزیر اعظم کو، اپنے وزیر اعظم کو جس کو کامیاب بنایا آپ نے ووٹ دے کر کے یہاں سے ہی، آپ اس کے بارے میں کیا کہیں گے کہ کیا توقعات رکھتے ہیں؟ کیا وہ کوئی بدلیں گے حالات یا نہیں بدلیں گے؟ ضرورت تو اس بات کی ہے کہ ہوگی، اگر ہمارے لیے یہ اس پلاننگ کو چینج کیا جاتا ہے تو سب سے بڑا ہمارے لیے یہی ریلیف ہوگا کرسچن آبادی کے لیے. اس میں کتنے درخت ہیں، اس میں ان درختوں کی کتنے اقسام ہیں، اس کے زد میں کتنے بجلی کے کھمبے آ رہے ہیں، اس میں کتنی پانی کی پائپیں آ رہی ہیں، اور ہاں ایک رمشا کالونی بھی آ رہی ہے. باقی تمام چیزوں کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ ہم بجلی کے کھمبے بھی منتقل کریں گے، ہم جو درخت ہیں ان کو بھی ادھر سے اٹھا کے کہیں اور کریں گے. لیکن جب انسانوں کی بات آئی تو ان کے منصوبے میں کچھ بھی نہیں تھا. کیا جو لوگ اس میٹنگ میں موجود تھے کیا وہاں پر وہی بات ہوئی تھی؟ درست ہے. دوسری بات کہ اس پوری جو 24 تاریخ کا اجلاس ہے، اگر پھر بھی کسی کو لگتا ہے کہ ہم لوگوں کو بلا وجہ پریشان کر رہے ہیں، اس کی پوری ریکارڈنگ بھی موجود ہے شروع سے لے کے آخر تک. اگر پھر بھی آپ کہتے ہیں کہ بھئی یہ لوگ پتہ نہیں کیسی باتیں کر رہے ہیں تو اس کا لنک ہم آپ کو بھیج سکتے ہیں. ایک پوری ریکارڈنگ خود سرکار نے اس کی پوری ریکارڈنگ کی ہوئی، اس کا ویڈیو موجود ہے. اگر کوئی ساتھی دیکھنا چاہتا ہے آپ کو ہم وہ اس کا لنک بھیج دیں گے، وہ پبلکلی اویلیبل ہے، EPA کی ویب سائٹ کے اوپر موجود ہے، اس کا لنک بھی آپ کو بھیج دیں گے. اس میٹنگ کے بعد اخبارات میں بھی اس کی معلومات اور اس کارروائی کی معلومات جو ہے وہ اخباروں میں بھی چھپی ہے. اب آتے ہیں کہ اس میٹنگ کے اندر کیا ہوا. اس میٹنگ میں جب یہاں سے ہم لوگ آپ کے ساتھ مل کے ہم وہاں پر گئے، ہم نے ان کو بتایا اپنا وجود، وہاں پر جا کر ہی ان کو پتہ چل گیا کہ اچھا یہ جو لوگ ہیں یہ ہم ان کو اتنی آسانی سے ہٹا نہیں سکتے، ان کا بھی ایک وجود ہے، یہ یہاں پر بیٹھے ہوئے اور یہ اتنی آسانی سے جو ہے نا، یہ کوئی بھیڑوں کا چھتا نہیں ہے کہ آپ یہاں سے ڈنڈا مار کے لوگ کہیں اور جا کے اپنا گھر بنا لیں گے. وہاں پر لوگوں نے بالکل کھل کے بات کی کہ یہ جو آپ منصوبہ بنا رہے ہیں، اگر آپ درختوں کے لیے جگہ بنا سکتے ہیں، کھمبوں کے لیے جگہ بنا سکتے ہیں، تو آپ انسانوں کے لیے ضرور بنا سکتے ہیں. اور یہ بھی کہ وہاں پر یہ بات ہوئی کہ یہ جو لوگ ہیں، اور چونکہ ہم نے پچھلی میٹنگ میں آپ سے مشاورت کی تھی کہ آپ کیا کرنا چاہتے ہیں، آپ نے ہم سے کہا تھا اور ہم سب نے اتفاق کیا تھا کہ ہمارا پہلا مطالبہ یہ ہوگا کہ ہم یہ بات رکھیں گے کہ ہم یہاں سے جانا نہیں چاہتے. آپ سڑک بنا رہے ہیں، انسانوں کے لیے ہی بنا رہے ہیں نا، تو وہ سڑک اگر آپ اس کا روٹ جو ہے وہ دوسری طرف سے کر دیں، کیونکہ بالکل پڑوس میں بالکل کھلی زمین پڑی ہوئی ہے، وہ کسی کے استعمال میں نہیں ہے. درختوں کو تو آپ ویسے بھی منتقل کرنے کی بات کر رہے ہیں، تو سڑک ان درختوں کے درمیان سے گزار دیں، ان درختوں کو جگہ دے دیں اور ہمیں بھی جگہ دے دیں. ناظرین، شہریوں کے بیانات اور مطالبات آپ نے سنے. اب آپ کا فرض ہے کہ آپ اپنی بلند آواز کو ان غریب اقلیتی مسیحی عوام کی آواز میں ملا کر کے اس کو بلند کریں. اور یہ کچی آبادی رمشا کالونی، جسے نہ گیس، نہ بجلی، نہ پانی اور نہ ہی کوئی اور بنیادی سہولت فراہم کی گئی ہے، اسے بچائیں. اس کالونی کے چاروں اطراف میں وسیع و عریض خالی رقبہ موجود ہے، جس سے ایک نہیں بلکہ کئی سڑکیں نکالی جا سکتی ہیں. یہاں کے مکینوں کو 10th ایوینیو بنانے پر بے حد خوشی ہے، مگر ان کے گھروں کو چھوڑ کر اگر بنائے جائے تو یہ ان کی خوشی دوبالا ہو سکتی ہے. ہم امید کرتے ہیں کہ ہماری اس رپورٹ پر جذبہ خدائی خدمت رکھنے والے لوگ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے، تاکہ یہ آواز وزیر اعظم پاکستان عمران خان تک اور اعلیٰ حکام تک پہنچائی جا سکے. خدا تعالیٰ رمشا کالونی کے تمام مکینوں کا حامی و ناصر ہو. ملک پاکستان زندہ باد. ناظرین، اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہم آپ سے ریکویسٹ کریں گے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، تاکہ اس طرح کی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے. اور یہ ویڈیو حاصل کرنے کے لیے آپ کو بیل آئیکن کو بھی دبانا ضروری ہے، اور جیسے آپ بیل آئیکن دبائیں گے تو آپ کو ہماری ویڈیو سب سے پہلے موصول ہوگی. اگر آپ کے علاقے میں بھی کوئی ایشو ہے تو آپ ہمیں واٹس ایپ کر سکتے ہیں، ہمارے یا کمنٹ باکس میں ہمیں بتا سکتے ہیں. خدا تعالیٰ آپ کی تمام مشکلات کو آسان کریں اور ملک پاکستان پر اپنی کثرت سے برکت عطا فرمائے.